السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اٹلی کا ایک سٹی ہے کلابریا، وہ آپ کو دے گا تقریباً 55 لاکھ روپے پاکستانی. اور جو لوگ نئے جا رہے ہیں یہاں سے پاکستان سے یا بھی جانا چاہتے ہیں اٹلی، تو ان کے لیے یہ بڑی اچھی نیوز ہے، ویلڈ نیوز ہے، بے شک آپ پوچھ سکتے ہیں. اور وہ کیسے دے گا وہ میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. ویڈیو فل کمپلیٹ دیکھیے گا، ان شاء اللہ آپ کو ساری سمجھ لگ جائے گی. تو اس سے پہلے بھائی کے چینل کو، ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں. اٹلی کا ایک سٹی ہے کلابریا، جو کہ ساؤتھ ویسٹ میں آتا ہے، روم سے تقریباً یہ 600 کلومیٹر دور ہے. آس پاس جو ہے یہ سمندر کا علاقہ ہے، تو یہاں پہ ماؤنٹینز ہیں، بیچز ہیں. تو اور یہ بڑی ویلڈ اور اتھینٹک نیوز ہے، بے شک آپ کسی سے پوچھ سکتے ہیں جو آپ کے ریلیٹیوز فرینڈز رہتے ہیں وہاں پہ یورپ میں یا اٹلی میں. تو آپ خود بھی گوگل پہ سرچ کر سکتے ہیں، یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سٹی بڑا اچھا بیوٹیفل سٹی ہے. تو انہوں نے پلان بنایا ہے کہ جولائی 2021 کا یہ پلان بنایا ہے کہ یہاں پہ لوگوں کو آباد کیا جائے، یہاں کی آبادی کو جو بڑھایا جائے. تو اس کی آبادی تقریباً 20 لاکھ ہے، 2 ملینز کے قریب. تو انہوں نے آؤٹ آف کنٹری سے لوگوں کو یہ کر رہے ہیں کہ آپ یہاں پہ آئیں، اپلائی کریں، اور یہاں پہ وہ آپ کو رہائش دیں گے. آپ جو بھی کاروبار کرنا چاہتے ہیں، چھوٹا موٹا جو بھی ہے، ضروری نہیں کہ بہت بڑا بزنس ہو، چھوٹا سا ہو. کیونکہ یورپ میں جو لوگ موسٹلی رہتے ہیں وہ فاسٹ فوڈ کرتے ہیں، ریسٹورنٹ کرتے ہیں، موبائل کا کام کرتے ہیں، موبائل کی شاپس ہیں، اور یہ جو سٹور ہوتے ہیں منی سٹور یہاں پہ، جنرل سٹور. تو کوئی بھی آپ ان کو پلان دے سکتے ہیں. تو انہوں نے اس کے لیے رکھا ہے کچھ شرطیں رکھی ہیں، اتنی کوئی مشکل شرطیں نہیں ہیں. سب سے پہلا یہ ہے کہ آپ نے انڈر 40 ہونا چاہیے، 40 سال سے نیچے جو بندہ ہے وہ اپلائی کر سکتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے ان کو اپنا بزنس پلان دینا ہے، کوئی کاروبار پلان دینا ہے، جو بھی آپ کر سکتے ہیں. تو وہ آپ پہ انویسٹ کریں گے، آپ کو پیسے دیں گے، رہائش دیں گے، فیسلٹیز دیں گے. تو اس طرح یہ بڑا اچھا پلان ہے. اور جو بندہ آؤٹ آف کنٹری سے اپلائی کرے گا، اپلیکیشن جو بھی ہے آن لائن اپلائی کرے گا، اگر اس کی اپلیکیشن اپروو ہو جاتی ہے تو وہ ود ان 90 ڈیز وہاں پہ اس کا ہونا ضروری ہے اٹلی میں. تو پاکستانی کے لیے بڑی اچھی خبر ہے، جو ابھی جا رہے ہیں یا نیو جانا چاہتے ہیں ان کے لیے بڑی اچھی ہے. وہ اپنے ڈاکومنٹس اپنا ان فیوچر وہاں پر رہ سکتے ہیں، کاروبار کر سکتے ہیں. تو آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر with this life like kryptonite.